वो गाड़ी पर पानी भर गया। भाई ये गाड़ी नीचे निकल रही है। गाड़ी गाड़ी निकल गई नीचे। गाड़ी डूब गई। नहीं निकल गया सर, निकल गई। पता नहीं। गाड़ी लॉर्ड डूब गई। ये जी वीगो डाला इस टाइम पानी में स्टक है। ये हमारे लाहौरी भाइयों को पता नहीं क्या जुनून था टिकटॉक का, गाड़ी को जो है दरिया में ले गए और इस टाइम ये गाड़ी फुली तौर पर स्टक है। बखैरियत से लोग रेस्क्यू हो चुके हैं बट गाड़ी स्टक है। रेस्क्यू का अमला, KDA का अमला इस टाइम अपना काम कर रहा है। ये देखें जी क्लाउड बर्स्ट की भी प्रिडिक्शन है, लेकिन फिर भी अवाम के ये हालात हों तो ऐसे वाक़यात फिर होते ही हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातादाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, जो मनाज़र हैं, ये गुज़िश्ता रोज़ होने वाला जो वाक़या है जिसे साने का नाम लिया जाता है, ये सानिया है या नहीं है ये आपने फ़ैसला करना है, लेकिन ये वाक़या ज़रूर पेश आया है। दरियाए कुनहार के अंदर वीगो डाले को वहाँ से पार करने की कोशिश की जा रही है, जो कि इन दिनों में जबकि गवर्नमेंट ने बारहा ग्लेशियर जो उनसे पिघलने की जो उनसे वो अलर्ट दी हुई है, वैसे भी दरियाए कुनहार को पार करना कौन सा ये बड़ी रॉकेट साइंस है या कौन सा ये तगमा लेने जा रहे थे, जैसे टिकटॉक का जुनून था या क्या था। मैंने 2-3 पोस्टें पढ़ी हैं, उसके ऊपर बताया जा रहा है कि कोई टिकटॉकर साहब थे तो उन्होंने ये अपनी जो फनकारी है दिखाने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने ये नहीं सोचा कि इस फनकारी के साथ उनकी जान भी जा सकती थी। मैं सलाम पेश करता हूँ उन लड़कों को जिन्होंने बड़ी तेज़ी के साथ मुस्तैदी के साथ आकर इनको रेस्क्यू किया, नहीं तो गाड़ी तो डूबी साथ ये बंदे भी डूब जाते। लेकिन उन लड़कों को ना सिर्फ शाबाश देनी चाहिए और जो ये सियाह हज़रात थे इनको पनिशमेंट देनी चाहिए। ये कानूनन जुर्म है दरिया के अंदर नहाना या इस तरह की एक्टिविटी करना। बारहा टूरिज़म पुलिस जो सी है यहाँ पर वो लोगों को आगाह करती है कि बराए मेहरबानी दरिया के नज़दीक ना जाएं। कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी आगाह करती है कि नज़दीक ना जाएं। होटल एसोसिएशन के नुमाइंदे बारहा, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट बारहा कह चुके हैं। हम बार बार कहते हैं कि दरियाए किनार एक ऐसा दरिया है कि ये अपने सैर में मुब्तला कर लेता है, तो ज़रूर बैठें इसके पास, थोड़े फासले पे बैठें, इसके नज़दीक मत जाएं। और इन दिनों में जब ग्लेशियर का अलर्ट जारी है, सोशल मीडिया पे हुकूमत ने बार बार कहा हुआ है, आप ये खुद देखें कि यहाँ पर थोड़ी सी देर होती, चंद लम्हों की जो ताख़ीर थी और ये इनको डुबो के ले जाती, और मेरा नहीं ख्याल कि इन साहब को तैरना भी आता था। अब ये किस तरह वो लड़के आए हैं, ये कोई वीडियो विजुअल्स भी जिस तरह के थे मैंने काफ़ी जगह से इकट्ठे करके आपके सामने रख रहा हूँ कि बड़ी बड़ी फुर्ती के साथ और बड़ी मुस्तैदी के साथ उन्होंने जिनके ये क्लिप्स हैं उनसे माजरत के साथ कि मैंने क्लिप्स यूज़ किए हैं, लेकिन मजबूरी थी, आपको दिखाना मकसूद था कि ये जनाब असल में हक़ाइक़ हैं, ये चीज़ें हैं कि ये वो वजह थी कि ये देख सकते हैं कि कैसे इन्होंने रेस्क्यू किया है इन लोगों को। और ये थोड़ी सी देर, ये देखिए गाड़ी डूब रही है, बिल्कुल डूब रही है यहाँ पर ये गाड़ी, आप देख सकते हैं। और इस गाड़ी के डूबने के साथ ही ये इनकी ज़िंदगियों की जो है वो चिराग भी जो है वो गुल हो जाने थे। ये मैं बारहा आपसे हाथ जोड़ के अपील करता हूँ खुदा के लिए, अगर आप इस तरह की एक्टिविटी करेंगे तो इससे और ये इलाका भी बदनाम होगा और आपकी जानें भी जाएंगी। और ये इस तरह से देखें ना, उस वात वाला वाक़या था, उनको भी मना किया गया था कि आप ना जाएं, उसके बावजूद वो फैमिली वहाँ पे गई, कितना बड़ा सानिया बन गया। फिर ये सोशल मीडिया हम जैसे लोगों की जीनत बन जाता है, लेकिन अल्लाह ताला जानता है, मेरा रब जानता है कि मैंने हमेशा सिखाने के अमल को फ़रोग़ दिया है। और सीखने के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि खुदा के लिए दरिया के किनारे मत जाया करें। ये खूबसूरती आप लोगों के लिए है, लेकिन इस खूबसूरती का अंदाज़ तो देखें ना, ये पानी बिल्कुल क्लियर होता है, लेकिन इन दिनों में ये बिल्कुल आलूदा पानी है, जिसका मतलब है कि ग्लेशियर तेज़ी से पिघल रही हैं। बाबूसर टॉप पर आज से 10 दिन पहले तक साइडों पे 8-8 फुट 9-9 फुट ग्लेशियर थे,
ابھی 1 فٹ بھی نہیں رہا ہے، کتنی تیزی سے وہ پانی پگھلا ہے، اسی دریا میں ہی آتا ہے نا. تو یہ دریا میں جب پانی آ جاتا ہے تو پھر اس کی جو لہریں ہوتی ہیں وہ پھر اس کا مقابلہ کرنا عام بندے کے پاس کی بات نہیں ہے. تو پھر آپ ڈالے میں بیٹھ کر، یہ پنڈی واقعہ ہوا تھا نا جب ایک دم سے سیلاب آیا تو وہ ایک باپ بیٹی تھے جس کا بیٹی کا پتہ ہی نہیں چلا، وہ ایک معمہ بنا رہا اتنا عرصہ، سوشل میڈیا کی زینت بنا رہا، اس کے بعد آپ جانتے ہی کوئی نہیں ہے. لیکن یہ دیکھیں، یہ جو بالکل یہ ڈوب رہی تھی اور یہ ریسکیو کرنے والا جو بندے تھے وہ کھڑے تھے. اب یہ گاڑی نکل بھی آئے گی، تباہ ہوئی نہیں ہوئی، کیا ہوا نہیں ہوا، مالی نقصان تو چلو ہوا ہی ہوا، لیکن یہ جو سا ہے جانی نقصان ہو جاتا تو پھر کیا کیا جاتا. اور میں تو یہ کہوں گا کہ بالکل اس قسم کے جو بھی ایکٹیویٹی کرتا ہے اس پہ حکومت کا میں کہوں کہ جی ان کے نے کچھ نہیں کرتی. حکومت کیوں نہیں کرتی؟ ٹورزم پولیس ہے، کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے. میں خود کئی بار جا کے دیکھ چکا ہوں، پچھلے سال بھی اس سال بھی وہ دریا کنارے بیچارے گھومتے رہتے ہیں، لیکن کیا پتا کس وقت کون صاحب جناب ان کے دماغ میں کوئی ایسا شٹل چڑھے اور وہ گاڑی لے کے دریا میں کود پڑے. اور لیکن یہ پہلے لوگ خود کودتے تھے، اب گاڑیاں جو ان کے بیچ میں انہوں نے گزارنی شروع کر دی ہیں. اور یہ ہمارے ایک بہت اچھے دوست ہیں نوید اشرف صاحب، انہوں نے وہ جو ہے بڑا اچھا تجزیہ کیا. شاید ان کو زیادہ اپڈیٹ ہوگی، میری ابھی وہاں پر کسی بندے سے بات نہیں ہو رہی تھی کہ آخر ان کا مقصد کیا تھا. تو وہ بتا رہے کہ شاید ٹک ٹاک کا جنون تھا، تو ٹک ٹاک کا جنون ان کو یہاں پہ لے آیا. تو خدا کے لیے اس جنونیت کی یاد سے باہر نکلیں. آپ کو اس یہ سٹنٹ کرنے سے ہو سکتا ہے کہ آپ کو بہت زیادہ پیسہ مل گیا ہو، لیکن اس سے لوگوں کی آپ نے بہت ساری توقعات جو سی ہیں اس حادثے کے ساتھ جناب وہ دم توڑ جاتی. ایک بزنس ہب ہے، سیاحت کا عروج ہے، اس طرح کی ایکٹیویٹی کرنے کا آپ کو کیا شوق چڑھا ہوا ہے؟ باقی چھوڑی جگہ ہے آپ کی ٹک ٹاک بنانے کے لیے. ساتھ ساتھ میں ان لوگوں کو بھی کہوں گا جو اخلاقی حدود کو پار کر کے بھی ٹک ٹاک بناتے ہیں، سرے عام فحاشی ڈانس کیا جاتا ہے، ٹک ٹاکیں بنائی جاتی ہیں، ان چیزوں سے بھی گریز کریں. اور یہ کل رات کے مناظر ہیں، لوگ کہتے تھے جی کہ نہیں 10ویں محرم کے بعد رش ختم ہو جائے گا. کل رات کے یہ مناظر ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی تعداد میں، اور یہ رات 11 بجے کے بعد کے مناظر ہیں. اور کیونکہ اخلاق خان سواتی صاحب یہ ویڈیو بناتے ہیں تو اپنا پورا کام کر کے ان کا وہ ذائقہ جو ریسٹورنٹ ہے بلیک ذائقہ، میں بول رہا ہوں نام، بر اخلاق خان سواتی صاحب کا آگے نمبر ہوگا. اگر کوئی گروپ جاتا ہے تو ان کے پاس جا کے، ان کے پاس زیادہ تر گروپنگ ہوتی ہے، اس کو یہ ناشتہ بھی کھلاتے ہیں، رات کا کھانا بھی کھلاتے ہیں. یہ بائی پاس روڈ پر انہی کا یہ بلیک سٹون جو ہے وہ ان کا ریسٹورنٹ ہے. تو ویسے بھی اگر وہاں پر کوئی چلے جائے تو یہ صوفی منش آدمی ہے، یہ آپ کی مدد بھی کرے گا ہوٹل کے کمرے لینے کے لیے. یا اگر آپ پہنچ گئے پہلے تو بکنگ کرا کے جائیں، ہم بھی بکنگ کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ پورا پلان بھی بنایا. آج یقین کریں کہ 3-4 بندوں نے پوچھا ہے، میں نے کہا بھائی جانا ہے تو جائیں، لیکن الرٹ ہے، ویدر الرٹ گورنمنٹ نے دی ہوئی ہے. اب یہ کہنا ہے کہ لوگ پوچھتے ہیں جی کیا واقعی جی سیلاب آ جائے گا، کیا واقعی جی بارش ہوگی؟ وہ بھائی میرا رب قادر کریم ہے، وہ جو چاہے جس طرح چاہے ہو سکتا ہے. ابھی اگر یہاں ان کی جان لینا مقصود ہوتی تو کون انہیں بچا سکتا تھا؟ بات یہ ہے کہ ان کی زندگی لکھی تھی، وہ موقع پہ پہنچ کے لڑکے، انہوں نے بڑی ہمت کی، ان کی جان بچ گئی ہے. لیکن نہ بچنی ہوتی تو گئے تھے یہ جان سے. لیکن اسی طرح ہمارا ایمان ہے کہ جب یہ علم ہے، علم کی وجہ سے لوگوں کو تنبیہ کی جاتی ہے کہ بھائی گورنمنٹ نے اپنا فرض پورا کیا ہے. اگر کل کوئی کہہ جی کہ نہیں ہمیں نہیں پتا تھا، یہ غلط بات ہے. سوشل میڈیا پہ کے پی کے جو ٹورزم ہے انہوں نے، این ڈی ایم اے نے، سب لوگوں نے الرٹ جاری کیا ہوا ہے کہ 2 سے 7 تاریخ تک یہ اس طرح کی جو ایک دم سے شاور ہو سکتا ہے. اور وہ تھنڈری جسے کہتے ہیں تھنڈر، تو وہ اس طرح کی یعنی کہ طوفانی قسم کی تھوڑی سی بارش کسی ٹائم بھی ہو سکتی ہے. اور اس وجہ سے کسی بھی جگہ پہ یہاں پہ 3-4 نالے ہیں وہ بھی بھر سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو ایسا نہیں کہ نہیں ہوگا، لیکن لوگ آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ صاحب کو خیریت سے لے جائے، خیریت سے لائے. احتیاط کریں، رات کو سفر مت کریں اور سپیڈ کم رکھیں. اس طرح کو واقعہ ہو جائے تو پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جگہ ڈھونڈیں ایسی کہ جہاں پر آپ کھڑے ہوں. طوفان کی صورت میں کسی درخت کے نیچے نہ کھڑے ہوں، کسی چھجے کے نیچے نہ کھڑا ہوں کہ چھجا گرے گا آپ کی گاڑی کو، آپ کو نقصان جائے گا. کوشش کریں کہ اوپن جگہ جتنی ہو سکے اس میں آپ کھڑے ہوں. تو یہ تھوڑی سی احتیاط ہے، ان کو اختیار کرے. باقی رب خیر کرے گا. مجھے اجازت ہے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے. تو ہم یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.